उसके मन में भी आते होंगे, उसके मन में भी आते होंगे अच्छे बुरे ख्याल, फिर उसने मारी है मुस्कान। सुनेंगे दोस्तों इमरान प्रताप बरी की नज़म से पहले बता दूं दोस्तों, इजरायली पीएम के कार्यालय का कहना है कि नेतन्याहू के आवासों में से एक हिजबुल्लाह ड्रोन हमले की चपेट में आ गया। चलिए पहले सुनते हैं इमरान प्रताप बरी की नज़म। तो आपसे गुजारिश है वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। आइए आपको मिस कॉल पे गीत सुनाता हूँ। अब मस्ती के मूड में है, चाचा आप लोग माफ करिएगा, मैं ऐसा सब करता नहीं हूँ, लेकिन अब मिस कॉल का जिक्र आ गया है। मैंने एक चीज मासूम भाई ये महसूस किया कि करोड़पति लड़की हो, करोड़पति बाप की बेटी हो, लेकिन उसको लगता है कि इसे मिस कॉल मारना उसके हिस्से में है और बैक कॉल करना लड़कों का फर्ज है। ये मतलब ये सच्ची बात है ना, सही कह रहा हूँ मैंने बस इसी से गीत बहुत छोटा सा ऐसे एक दिन मस्ती में लिखा, शायद जल्दी किसी फिल्म में आए, मैं वो गीत सुनाता हूँ। फिर उसने मारी है मिस कॉल, फिर उसने मारी है मिस कॉल, फिर उसने मारी है मिस कॉल, फिर उसने मारी है मिस कॉल। ये मोबाइल बन बैठा है, ये मोबाइल बन बैठा है, जी का मेरे बवाल, फिर उसने मारी है मिस कॉल, फिर उसने मारी है मिस कॉल। कोड वर्ड होते हैं, एक मिस कॉल आए तो ये समझ लेना, 2 बार मिस कॉल आए तो ये समझ लेना, मैं बताता हूँ। एक मिस कॉल का मतलब समझो उसने याद किया है। नौजवान खड़े हैं समझ में आ रहा है, चच्चा खड़े हैं बीच में समझ में नहीं आ रहा है कि मतलब दवा एक्सपायर हो जाए तो मतलब क्या। अच्छा पीछे भी कई चच्चा बैठे हुए हैं, मैं नहीं देख पा रहा है। एक मिस कॉल का मतलब समझो उसने याद किया है, एक मिस कॉल का मतलब समझो उसने याद किया है। 2 आए तो समझो मिलने की फरियाद किया है, 2 आए तो समझो मिलने की फरियाद किया है। SMS आए तो समझो पूछ रही है दिल का हाल, फिर उसने मारी है मिस कॉल, फिर उसने मारी है मिस कॉल। आखिरी बंद पढ़ता हूँ। हमारे आपके हाथ में तो मोबाइल ऐसे लगता है जैसे बंदर के हाथ में उस तरह है, उनके हाथ में जब कभी SMS टाइप होते हुए आप देखिए तो महसूस करिए, मैंने उसे बंद बनाने की कोशिश करी। सुनिएगा कि नाजुक नाजुक उंगली जब की पैड पे चलती होगी, नाजुक नाजुक उंगली जब की पैड पे चलती होगी, उस पल तो मोबाइल की भी जान निकलती होगी, उस पल तो मोबाइल की भी जान निकलती होगी। उसके मन में भी आते होंगे, अब खूब सारी दुआ लेके विदा करना। उसके मन में भी आते होंगे, उसके मन में भी आते होंगे अच्छे बुरे ख्याल, फिर उसने मारी है मिस कॉल, फिर उसने मारी है मिस कॉल, फिर उसने मारी है मिस कॉल, फिर उसने मारी है मिस कॉल। बहुत बहुत शुक्रिया आप सारे दोस्तों का। और जाते जाते आखिरी 4 मिसरे पढ़ दे रहा हूँ जो मेरे बड़े बुजुर्ग खड़े हैं। देखिए साहब ऐसा है कि कोई चीज अगर बहुत खूबसूरती से खत्म हो जाए नहीं तो ये कामयाबी की खत्म हो जाएगी, जब चाहेंगे तब खत्म कर देंगे। मैं तो इनकी मोहब्बतें निभा रहा हूँ। एक्चुअली मेरी भी फ्लाइट है 1 बजे, लखनऊ मुझे पहुंचना है, तो मैं सोच रहा हूँ बहुत पहले एयरपोर्ट पहुंच के बिला वजह नजरों का गुनाह करना पड़ेगा, इधर उधर देखना पड़ेगा, तो बस इससे दोस्तों के साथ खड़े रहने क्या बुरा है। मैं नाज़रीन इमरान प्रताप बरी की नज़म सुनने के बाद आप अपनी राय में क्या कहना चाहते हैं वो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आजान का बयान मसला, अगर किसी अदा नमाज के लिए आजान कही जाए तो उसके लिए इस नमाज का वक्त का होना जरूरी है। अगर वक्त आने से पहले आजान दी जाए तो सही न होगी, बाद वक्त आने के फिर उसका इयादा करना होगा।
خواہ وہ اذان فجر کی ہو یا کسی اور وقت کی۔ مسئلہ اذان اور اقامت کا عربی زبان میں ہی انہی خاص الفاظ سے کہنا ضروری ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہے۔ مسئلہ مؤذن کا مرد ہونا ضروری ہے، عورت کو اذان دینا درست نہیں۔ اگر کوئی عورت اذان دے تو اس کا اعادہ کرنا چاہیے، اور اگر بغیر اعادہ کیے ہوئے نماز پڑھ لی گئی تو گویا بے اذان کے پڑھی گئی۔ مسئلہ مؤذن کا صاحب عقل ہونا بھی ضروری ہے، اور اگر کوئی ناسمجھ بچہ یا مجنون یا مست اذان دے تو معتبر نہ ہوگی۔ مسئلہ اذان کا مسنون طریقہ یہ ہے کہ اذان دینے والا دونوں حدثوں سے پاک ہو کر کسی اونچے مقام میں مسجد سے علیحدہ قبلہ رو کھڑا ہو، اور اپنے دونوں کانوں کے سوراخوں کو کلمہ کی انگلی سے بند کر کے اپنی طاقت کے موافق بلند آواز سے ان کلمات کو کہے: اللہ اکبر 4 بار، پھر اشہد ان لا الہ الا اللہ 2 مرتبہ، پھر اشہد ان محمد رسول اللہ 2 مرتبہ، پھر حی علی الصلاۃ 2 مرتبہ، پھر حی علی الفلاح 2 مرتبہ، پھر اللہ اکبر 2 مرتبہ، پھر لا الہ الا اللہ 1 مرتبہ، اور حی علی الصلاح کہتے وقت اپنی منہ کو داہنی طرف اور حی علی الفلاح کہتے وقت اپنی منہ کو بائیں طرف پھیر لیا کرے، اسی طرح کہ سینہ اور قدم قبلہ سے نہ پھرنے پائے، اور فجر کی اذان میں حی علی الفلاح کے بعد الصلاۃ خیر من النوم بھی 2 مرتبہ کہے۔ پس کل الفاظ اذان کے 15 ہوئے، اور فجر کی اذان میں 17، اور اذان کے الفاظ کو گانے کے طور پر نہ ادا کرے، تمام الفاظ ٹھہر ٹھہر کر کہے۔ مسئلہ اقامت کا طریقہ بھی یہی ہے کہ صرف فرق اس قدر ہے کہ اذان مسجد سے باہر کہی جاتی ہے اور اقامت مسجد کے اندر، اور اذان بلند آواز سے کہی جاتی ہے اور اقامت پست آواز سے، اور اقامت میں الصلاۃ خیر من النوم نہیں کہا جاتا، بلکہ بجائے اس کے کہ 5 وقت میں قد قامت الصلاۃ 2 مرتبہ کہے، اور اقامت کہتے وقت کانوں کے سوراخوں کا بند بھی ضروری نہیں، اور اقامت میں حی علی الصلاح اور حی علی الفلاح کہتے وقت دائیں بائیں جانب منہ پھیرنا بھی ضروری نہیں ہے۔ اذان و اقامت کے حکام۔ مسئلہ سب فرض عین نمازوں کے لیے ایک بار اذان کہنا مردوں پر سنت موقدہ ہے، مسافر ہو یا مقیم، جماعت کی نماز ہو یا قضا، اور جمعہ کے لیے 2 بار اذان کہنی چاہیے۔ مسئلہ اگر نماز کسی ایسے سبب سے قضا ہوئی ہو جس میں عام لوگ مبتلا ہو تو اس کی اذان اعلان کے ساتھ دی جائے۔ مسئلہ مسافر کے لیے اگر اس کے تمام ساتھی موجود ہو تو اذان مستحب ہے، سنت موقدہ نہیں۔ مسئلہ جو شخص اپنے گھر میں نماز پڑھے تنہا یا جماعت سے، اس کے لیے اذان اور اقامت دونوں مستحب نہیں، بشرطیکہ کہ محلہ کے مسجد میں اذان اور اقامت ہو چکی ہو، اس لیے کہ محلہ کے اذان اور اقامت تمام محلہ والوں کے لیے کافی ہے۔ مسئلہ جس مسجد میں اذان اور اقامت کے ساتھ نماز ہو چکی ہو، اس میں اگر نماز پڑھی جائے تو اذان اور اقامت کا کہنا مکروہ ہے۔ ہاں اگر اس مسجد میں کوئی مؤذن اور امام مقرر نہ ہو تو مکروہ نہیں بلکہ افضل ہے۔ مسئلہ اگر کوئی شخص ایسے مقام پر جہاں جمعہ کی نماز کے شرائط پائے جاتے ہوں اور جمعہ ہوتا ہو تو ظہر کی نماز پڑھے تو اس کی اذان و اقامت کہنا مکروہ ہے۔ عورتوں کو اذان اور اقامت کہنا مکروہ ہے، خواہ جماعت سے نماز پڑھے یا تنہا۔ مسئلہ فرض عین نمازوں کے سوا اور کسی نماز کے لیے اذان و اقامت مسنون نہیں، خواہ فرض کفایہ ہو جیسے نماز جنازہ کی نماز، یا واجب جیسے وتر اور عیدین، یا نفل ہو جیسے اور نمازیں۔ اور عمران پرتاپ گڑھی سے جڑی خبروں اور نظموں کے لیے ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں اسی نئی نظم اور نئی خبروں کے ساتھ، تو جب تک کے لیے دیجیے مجھے اجازت اور رکھیے اپنا خیال۔ آپ دیکھ رہے تھے دیہات کی آواز اور میں آپ کے ساتھ محمد ثاقب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔